بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آج ہمارے پاس کیو موبائل ہے بلیک 2 ماڈل، یہ ایس پی ڈی چپ لگی ہوئی ہے اس کے اندر، اس کو ہم سی ایم 2 کے ساتھ آج فلیش کریں گے۔ سب سے پہلے سی ایم 2 کا ایس پی ڈی ورژن اوپن کر لیں گے ہم، جو پرانا ورژن ہے، ایس پی 2 کو نہیں، ایس پی ڈی جو ورژن ہے اس کو اوپن کریں گے۔ جی گائز، ہم نے اب کریں گے ہم بلیک 2 کو فلیش، سی ایم 2 کا جو ورژن ہے ایس پی ڈی، اس کو اوپن کرنا ہے ہم نے۔ فلیش فائل اس کی ڈاؤن لوڈ کر لیں، گوگل پہ سرچ کریں گے، یہ فائل آ گئی ہے، میں نے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے، آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر دیجیے گا، لنک اس کا ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ کو مل جائے گا۔ یہاں سے ہم سلیکٹ کریں گے 6.0SC773X، اس کو سلیکٹ کرنا ہے ہم نے، اور ہم آ جائیں گے فلیش پہ، بیک پہ آنا ہے، جہاں پہ آپ نے فائل رکھی ہوئی ہے، یہ بلیک 2 کی میں ڈیسک ٹاپ پہ رکھی ہوئی ہے، کو سلیکٹ کرنا ہے آپ نے، ڈیٹیل دے گا، یہاں سے آپ نے فلیش کر دینا ہے، فلیش کا بٹن دبانا ہے، والیوم اپ اور کیبل کنیکٹ کر دینی ہے۔ دیکھ لیں موبائل کنیکٹ ہو گیا، فلیشنگ سٹارٹ ہو گئی، 2 سے 3 منٹ لے گا فلیش ہونے میں یہ، اور جو سٹارٹ پہ رکا ہوا ہینگنگ پرابلم ہے اس کا، انشاءاللہ وہ کلیئر ہو جائے گا، امید ہے فلیش ہونے کے بعد۔
जी गाइज आप देख सकते हैं फ्लैशिंग कंप्लीट हो चुकी है, मोबाइल हमारा ऑन हो गया है। एक से दो मिनट लेगा ये ऑन होने में। गाइस देख सकते हैं मोबाइल हमारा ऑन हो गया फ्लैशिंग के बाद, पहले एक क्यू पे रुका हुआ था। मोबाइल हमारा डन हो गया है। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब।